अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये देखिए आपके सामने स्क्रीन पर एक मैप है। ये मैप है ये पर्शियन अम्पायर की। पर्शियन अम्पायर अपने ज़माने के सबसे बड़ी अम्पायर थे और ये समझ जाइए कि पर्शियन अम्पायर में 3 बड़ी अम्पायर हैं, लेकिन मैं आप लोगों को आज एक के बारे में बताऊंगा जिसको अखामनीद अम्पायर भी कहते हैं। अखामनीद, इसकी अहमियत इस वजह से है हमारे यहाँ भी, और आप लोग सुने भी होंगे। मैं थोड़ा तफसील से बताना चाहता हूँ कि ये हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने इसको जो है कायम किए थे। और ज़ुल्क़रनैन को कुरान मजीद में कितना शानदार अंदाज में जो है उनको बयान किया गया है, तो इसके वजह से ये है। और ये मुसलमान और यहूद की यहाँ भी तारीख़ का एक बहुत अजीम हिस्सा है। तो इनका नाम जो था साइरस द ग्रेट, जैसे अलेक्जेंडर द ग्रेट वैसे ही साइरस द ग्रेट। तो ये बहुत ग्रेट थे। अब इस ग्रेटनेस का अंदाज़ा आप लगा लीजिए कि दुनिया में जो है कदीम ज़माने में 4 सिविलाइजेशन कायम हुई है, अम्पायर नहीं, सिविलाइजेशन। उसमें से 3 सिविलाइजेशन तक इनकी सल्तनत फैली हुई थी। आप जानते हैं कि एक सिविलाइजेशन जो है वो इजिप्शियन सिविलाइजेशन है, जो दरियाए नील के जो है किनारे थे। एक सिविलाइजेशन जो है वो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है, बेबीलोनियन सिविलाइजेशन, जो दजला और फरात के दरमियान में है। और एक जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन, जो समझ जाइए कि इंडस वैली के नज़दीक ये है। ये समझिए यहाँ पे तो 3 सिविलाइजेशन, और एक जो है हान सिविलाइजेशन, वो चाइना की सिविलाइजेशन थी। ये मैं आप लोगों को थोड़ा दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए इजिप्शियन सिविलाइजेशन है ये। क्यों नहीं बात, कुछ प्रॉब्लम हो गया? तो इस पर लिखा नहीं रहा। तो ये आप देख सकते हैं, ये इजिप्शियन सिविलाइजेशन है, ये मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है, ये हड़प्पन सिविलाइजेशन है, और ये चाइनीज सिविलाइजेशन है। तो ये 3 के पास जो है ये सिविलाइजेशन यहाँ पे थी। और अभी मैं आपके सामने जो रखा था वो ये रखा था। यहाँ पे लिखा रहा कि नहीं लिखा रहा? हाँ, तो कागज़ का कुछ प्रॉब्लम लग रहा था। तो अब मैं आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि ज़ुल्क़रनैन जो है, इनका साइरस नाम था, लेकिन ज़ुल्क़रनैन 2 कर्न वाले। तो कर्न के माने जो होते हैं वो अरबी में सींग के होते हैं, तो 2 सींग वाले। तो 2 सींग से मुराद क्या है? ये देखिए, ये एक सल्तनत ये थी, ये जो कत्थई कलर में है, समझ जाइए। इनकी सल्तनत अभी और बढ़ेगी, यहाँ तक आ जाएगी इनके बेटों के दौर में, पोते के दौर में, लेकिन इनके दौर में यहाँ थे। तो एक सल्तनत ये है और एक सल्तनत जो है वो ये है। तो ये इसको जो है मीडियन अम्पायर बोलते हैं, और इसको जो है किंगडम ऑफ लीडिया बोलते हैं। तो ये दोनों को जो है मिला करके उन्होंने एक सल्तनत बनाए थे। तो साइरस के बारे में आपको मैं बताऊं कि वो जो किंगडम कायम किए थे वो 553 में, बीसी में, बिफोर क्राइस्ट। और फिर 550 से मामला शुरू हुआ, और यहाँ पर जो है जो राजा था उसको हटा दिए और यहाँ पर कब्जा कर लिए। अब ये जो लीडिया वाले थे वो सोचे कि नई नई रियासत बनी है, तो चलो ये कमज़ोर होगा तो इस पर अटैक कर देते हैं। तो ये समझ जाइए कि 546 में जो है अटैक किया, 546 में। लेकिन ये साइरस द ग्रेट इतना ग्रेट था कि इसको हरा दिया और इसको भी कब्जा लिया, समझ जाइए। ये समझिए कि तुर्की का एकदम आखिरी पोर्शन है, समझिए यहाँ पे बासफोरस तक, समझ जाइए।
اب یہ دیکھیے گا اس کا بیٹا پوتا اور جو ہے بلکان میں بھی چلے جائیں گے، لیکن تو ان دونوں کو ملا کر کے اس نے جو ہے ایک تاج بنایا جس میں 2 سینگ تھے، پیچھے بھی اور آگے بھی ایسے کر کے سینگ نکلا ہوا تھا، تو اس کو جو ہے کہا گیا ذوالقرنین، 2 سینگ والا، 2 تاج والا۔ بعد میں پھر سمجھ جائیے کہ 7 سال کے بعد 539 میں بیفور کی بات چل رہی ہے، یہ جو ہے بیبلونیا کو بھی انہوں نے قبضہ کر لیا۔ یہ دیکھیں، یہ بیبلونیا ہے، یہ بیبلونین امپائر کو بھی قبضہ کر لیا۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہ ایجپشن جو ہے کو بھی یہ قبضہ لیے، تو اس کے وجہ سے جو ہے ان کو ذوالقرنین کہا جاتا تھا۔ تو ان کے دور تک جو ہے اس سے بڑی کوئی سلطنت قائم نہیں ہوئی تھی، یہ سویلائزیشن کے فرسٹ امپائر ہے جو اتنی بڑی ہوئی تھی۔ اور یہ سمجھ جائیے کہ جو ہے یہاں پہ میں جو ہے ہسٹری کا ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ یہودی لوگ ان کو جو ہے بہت عزت کی نگاہ سے، کیوں مسلمان کیوں عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ سورہ کہف میں جو ہے ذوالقرنین کے بارے میں کئی آیات ہیں اور ان کے ایکسپینڈیشن کے بارے میں ہے۔ تو یہاں پر ان کی سلطنت تھی، تو ایک مرتبہ یہاں تک وہ جو ہے آئے، ایک مرتبہ جو ایکسپیڈیشن یہاں تک آئے، ایک مرتبہ جو ہے اوپر تک گئے ہیں، اور ان کا جو ہے بہت اچھا نیچر کا انسان کے جو ہے بادشاہ کے بارے میں قرآن نے نقشہ کھینچا ہے، اس لحاظ سے لگتا ہے کہ یہ بہت ہی اعلیٰ پایہ کے انسان تھے۔ لیکن یہود کے نگاہ میں یہ کیوں اچھے ہیں؟ ذوالقرنین تو ہمارے یہاں اس لیے اچھے ہیں کہ قرآن نے ان کا بہت اچھا کیریکٹر بیان کیا ہے، تو اس لحاظ سے ہم لوگ جو ہے ان کو اچھا انسان مانتے ہیں۔ یہود کا معاملہ یہ تھا کہ یہ بیبلونین والے جو ہے یہیں کا ایک بادشاہ تھا نبوکدنضر، اس نے 587 قبل مسیح میں یہ یہاں پر حملہ کر دیا تھا، یہ بیبلونیا سے جا کر کے یہاں پہ یروشلم پہ، اور یہ ہیکل سلیمانی کو تباہ کر دیا تھا 587 میں۔ اور پھر سمجھ جائیے کہ 1 لاکھ سے زیادہ جو ہے یہودیوں کو بندی بنا کر کے، غلام بنا کر کے بیبلونیا لے آیا تھا۔ تو یہ لوگ غلامی کی زندگی کاٹ رہے تھے، اور یہ وہاں یہاں پہ جو ہے ہیکل سلیمانی جو ہے وہ برباد توڑ دیا، پھر یہاں پہ بہت سارے لوگوں کو مارا کاٹا، یہ سب کیا، اب بہت سارے لوگوں کو یہاں پہ غلام بنا کر کے لے آیا۔ لیکن جب جو ہے یہ سائرس دا اعظم ذوالقرنین، یہ سمجھ جائیے کہ اس نے یہ 550 قبل مسیح میں یہاں پر جو ہے سلطنت قائم کیا ہے، پھر 546 قبل مسیح میں جو ہے لیڈیا کو بھی اپنے اس میں درمیان میں جو ہے ملا لیا ہے، اب پھر 539 قبل مسیح میں جب بیبلونیا پہ بھی قبضہ کر لیا ہے، تب جا کر کے اس نے بہت اچھی حکومت قائم کیا، بہت ٹالرنس والی حکومت قائم کیا، اور یہاں پر ان لوگوں کو کہا کہ بھائی آپ لوگوں کا کیا معاملہ ہے، آپ لوگ یہاں پہ کیوں ہیں؟ تو ان لوگوں نے بتایا کہ اس طرح کا معاملہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ نبوکدنضر جو ہے پکڑ کے لے آیا تھا، ہم لوگ یہاں کے نہیں ہیں۔ تو پھر ان لوگوں کے ساتھ بہتر سلوک کرتے ہوئے ان لوگوں کو آزاد کر دیا کہ جاؤ تم لوگ اور اپنے یروشلم میں جا کے بس جاؤ۔ تو یہ جو ہے کیپٹیویٹی سے جو ہے ان کو آزادی دلایا۔ اب یہ ہے کہ ڈاکٹر اسرار صاحب تو بار بار کہتے ہیں کہ 150 سال کے بعد جو ہے ان کو جو آزادی ملی، 587 تو وہ بھی بولتے ہیں، اور یہاں پر یہ ہسٹری بتا رہی ہے کہ جو ہے جو ذوالقرنین کا معاملہ ہے وہ سمجھے کہ 539 میں جو ہے انہوں نے یہ کیا ہے، اب 530 میں تو ان کا انتقال ہی ہو جائے گا، اور وہ بھی ڈاکٹر اسرار صاحب بھی بولتے ہیں کہ جو ہے وہ ذوالقرنین نے ہی جو ہے ان کو آزادی یہاں سے دلائی تھی۔ تو اس لحاظ سے سمجھ جائیے کہ یہ 150 کے بعد سال بعد نہیں ہے، یہ سمجھ جائیے کہ 48 سال کے بعد ان لوگوں کو آزادی ملی۔ تو اس وجہ سے یہود لوگ جو ہے ان کو اپنا محسن سمجھتے تھے۔ تو یہ میں سوچا کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا بتا دوں یہ۔ اب اگر آپ لوگ جو ہے اسی طرح میپ میں جو ہے اگر رومن امپائر کے بارے میں بھی جاننا چاہتے ہیں اور بازنٹین امپائر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور گریک سویلائزیشن کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس کیجئے، تو میں انشاءاللہ اسی طرح مختصر میں بتلا دوں گا اور ہر سویلائزیشن کے بارے میں بتا دوں گا۔ جزاک اللہ۔